ڈی پی او حافظ آباد سردار غیاث گل کی خصوصی ہدایت پر پولیس کا ضلع بھر میں منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ تھانہ صدر پولیس نے فیصل ٹاؤن حافظ آباد میں عرصہ دراز سے منشیات فروشی اور شراب کشیدہ کرنے والے گروہ کے خاتون سمیت 5 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان کے قبضے سے بڑی مقدار میں شراب، منشیات اور چالو بھٹی کا سامان برآمد کر کے ان کے خلاف مقدمات درج کر لیے۔ اس کے علاوہ پولیس نے مزید 8 افراد کو بھی حراست میں لیا جو شراب نوشی اور منشیات جیسے گھناؤنے جرم میں ملوث ہیں۔ کیمرہ مین محمد زبیر کے ساتھ وارث علی خان، پاک نیوز، حافظ آباد۔